बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उर्दू स्टोरी प्लस में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल उर्दू स्टोरी प्लस सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। कुछ लोग जल्दबाजी और गुस्से में ज़रा सी बात को बुनियाद बनाकर अपनी बीवी, शरीक हयात, दुख सुख की साथी को यकदम 3 तलाक दे देते हैं। इस बात का पता बुज़ुर्गों को इस वक्त चलता है जब तलाक मौसर हो चुकी होती है। इसके बाद जब गुस्सा ठंडा हो जाता है और अपनी गलती का एहसास होता है तो सर पीट कर रह जाते हैं। इसके बाद फतवा तलाश करते फिरते हैं। जवाज़ ये पेश करते हैं कि इस्लाम में इकट्ठे 3 तलाक देने का हुक्म नहीं है, इसलिए तलाक मौसर नहीं हुई। ये भूल जाते हैं कि इस्लाम में तलाक का लफ्ज़ होठों से अदा होते ही कायम हो जाती है। इसमें नीयत का दखल चाहे हो या ना हो। सवाल ये है कि आखिर अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी क्यों की। इसीलिए मज़हब इस्लाम में गुस्सा हराम है, क्योंकि गुस्से में इंसान अपना होश व आवाज़ खो देता है और जो चीज़ होश से बेगाना कर दे वो हराम है। अल्लाह ने जायज़ कामों में सबसे नापसंदीदा फ़ेल तलाक देना करार दिया है। सानिया और जाहिद के साथ भी यही हुआ था। गुस्से में होश व आवाज़ खो देने की वजह से जाहिद ने अपनी मोहब्बत करने वाली बीवी को 3 तलाक़ें दे दी। खुद सानिया भी जाहिद से टूटकर मोहब्बत करती थी। दोनों का जब गुस्सा उतरा तो पता चला कि एक लफ्ज़ ने दोनों के दरमियान मजबूत रिश्ते को ख़त्म कर दिया है। रेशम की वो खूबसूरत डोरी टूट चुकी थी जिसने इन दोनों को एक खूबसूरत रिश्ते में बांधा हुआ था। मुसलमान होने की हैसियत से इनको मालूम था कि दोबारा इस रिश्ते को इस्तेवार करने की कितनी सख्त शर्त है। घर का शराजा बिखर गया था। मियाँ बीवी और बच्चे जो अज़दवाजी ज़िंदगी का खूबसूरत बंधन है वो टूट चुका था। औरत वो मज़लूम हस्ती है जो हमेशा ना करदा गुनाहों की सज़ावार होती है। हमारा मुआशरा ऐसा है कि मज़लूम को ज़ालिम समझा जाता है। माँ बाप के मरने के बाद सानिया को खाला और मामू ने हथेली का छाला बनाकर पाला था। इसके होठों की जंबिश से इसकी ख्वाहिशात को समझ लिया जाया करता था और उसकी ज़ुबान खोलने से पहले इसकी हर ख्वाहिश पूरी कर दी जाती थी। ये सोचे समझे बगैर कि आखिर वो एक लड़की है और हर लड़की को एक न एक दिन मैके की दहलीज छोड़कर ससुराल जाना पड़ता है। वहाँ कैसे हालात का सामना करना पड़े हर कोई नहीं जानता। इसलिए लड़कियों की तरबियत ऐसी होनी चाहिए कि वो हर किस्म के हालात से समझौता कर सकें। सानिया की बदकिस्मती इस वक्त सामने आ गई जब वो शऊर की मंजिल पर ना पहुंची थी कि इसकी वालदा का अचानक इंतकाल हो गया। बाप ने कब्र की मिट्टी सूखने से पहले ही दूसरी शादी कर ली। सुतेली माँ का सलूक बुरा नहीं तो अच्छा भी ना था। इसने इन बच्चों पर जुल्म तो नहीं किया मगर जिम्मेदारी भी नहीं उठाई। सानिया और इसका भाई 2 ही थे और इतने छोटे भी ना थे कि सुतेली माँ को इनकी जिम्मेदारी उठानी पड़ती। वो अपने सब काम खुद कर लिया करते थे, अलबत्ता इनको थोड़ी बहुत मदद की ज़रूरत होती थी। बाप तो सुतेली माँ घर में लाकर भूल ही गया कि बच्चों की क्या ख्वाहिशात हैं, कौन सी ज़रूरियात हैं। वो इतना गाफिल था, समझता था कि दूसरी माँ सब कुछ कर लेगी। ऐसे हालात देखकर खालाओं और मामों ने इन बच्चों की जिम्मेदारी उठा ली। इनको इसके बाप के घर से निकालकर अपने बाप यानी कि नाना के घर ले आए। नानी तो पहले ही नहीं थी, ममानी ने भी जिम्मेदारी नहीं ली। हाँ, घर में रहने पर कोई इतराज़ नहीं किया था। इत्तेफाक से नाना के सामने वाला फ्लैट बिक रहा था तो सानिया की छोटी खाला ने वो फ्लैट ख़रीद लिया और यूँ सानिया और अली की ज़िम्मेदारी खाला ने उठा ली। नाना काफ़ी पैसे वाले थे, खर्च वो ही उठा रहे थे। सानिया के बाप ने शुरू में तो थोड़ा बहुत खर्च दिया, फिर इससे भी वो बेगाना हो गया। वक्त का काम तो गुजरना ही है, सो वक्त तेज़ी से गुजरने लगा। सानिया माँ बाप की मोहब्बत से तो महरूम हो गई मगर खाला, मामू और नाना की बेइंतहा मोहब्बत पाकर खुद सर भी हो गई। वो सबकी तवज्जो चाहती थी। ज़रा सी मोहब्बत में कमी होती तो आसमान सर पर उठा लेती। या इसके साथ नफसाती मसला पैदा होने लगा था। ननिहाल वालों के बेजा लाड प्यार और माँ बाप की मोहब्बत की महरूमी ने इसे नफसाती मरीज़ बना डाला था। ननिहाल वालों ने इसका हल ये निकाला कि इसकी शादी कर दी जाए और फिर जल्द ही सानिया की शादी जाहिद से कर दी गई। जाहिद ने इसको बेहद मोहब्बत दी। सानिया भी इसे टूटकर चाहने लगी थी। इसे जाहिद बहुत पसंद आया था।
اس کی محبت میں وہ دیوانی ہو گئی۔ اتنی محبت تو کوئی بھی بیوی اپنے شوہر سے نہ کرتی ہوگی۔ وہ تو گویا عاشق ہو گئی تھی، لیکن ذرا سی عدم توجہ پر وہ اس سے ناراض ہو جاتی، لڑتی، چیختی، چلاتی۔ بالآخر زاہد اسے منا ہی لیتا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ 4 بچوں کی ماں بن گئی، 1 بیٹی اور 3 بیٹے۔ وہ اپنے بچوں سے بھی دیوانگی کی حد تک محبت کرنے لگی تھی۔ اپنی ماں کی محبت سے محرومی کے احساس نے اس کے دل میں اپنے بچوں کی محبت زیادہ ڈال دی تھی۔ وہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی تھی۔ جیٹھ یا دیور کے بچوں اور اس کے بچوں میں کبھی لڑائی ہو جاتی تو وہ اپنے بچوں کا ساتھ دیتی اور ان کو خوب برا بھلا کہتی۔ یہ دیکھ کر اس کے سسرال والوں نے اس کے خلاف محاذ بنا لیا اور زاہد سے شکایتیں کرنے لگے۔ زاہد باز پرس کرتا تو ثانیہ اس سے بھی لڑتی۔ گھر کا ماحول خراب ہو گیا۔ ایسے میں زاہد نے عقل مندی سے کام لیا اور الگ گھر لینے کا فیصلہ کیا، مگر یہ فیصلہ اس کے گھر والوں کو پسند نہیں آیا۔ الزام ثانیہ پر آ گیا اور پھر زاہد نے ایک روز تنگ آ کر ثانیہ پر ہاتھ اٹھا لیا۔ ایک دفعہ کیا ہاتھ اٹھا تو پھر تو یہ معمول بن گیا۔ گھر والے شکایت کرتے اور وہ بغیر تصدیق کیے ثانیہ پر ٹوٹ پڑتا۔ ہر مرد کا اپنی بیوی پر ہی بس چلتا ہے۔ وہ اپنی پریشانیاں اور مصیبتوں کو بیوی پر تشدد کر کر ریلیز کرتا۔ آئے دن کے جھگڑے اور ہنگامے سے ہر دفعہ لڑائی جھگڑے کے دوران وہ اسے طلاق دینے کی دھمکی دیتا۔ آئے دن کے جھگڑے اور ہنگامے سے آخر زاہد کے منہ سے دوبارہ وہ الفاظ نکل گئے جس سے جھگڑا تو کیا رشتہ ہی ختم ہو گیا۔ گھر والوں نے ثانیہ کو دھکے دے کر نکال دیا، بچے بھی چھین لیے اور ثانیہ برباد ہو کر اپنے نانا کے گھر آ گئی۔ غصہ اترا اور اپنی اپنی غلطیوں کا احساس ہوا تو پتہ چلا کہ بہت کچھ غلط ہو گیا ہے۔ زاہد بھی ثانیہ کے بغیر پریشان تھا اور ثانیہ بھی زاہد کے بغیر زندہ رہنا نہیں چاہتی تھی، لیکن اب کوئی گنجائش نہیں باقی رہی تھی۔ زاہد فتویٰ لینے مختلف علماء کے پاس چکر لگاتا اور ثانیہ بھی ایسے مسائل پر معلومات کرتی پھرتی، مگر سب کا مشترکہ جواب ایک ہی تھا اور وہ یہ تھا کہ حلالہ کیے بغیر اب دوبارہ رشتہ استوار نہیں ہو سکتا۔ یہ سزا ثانیہ کے لیے بہت بڑا عذاب تھی، وہ اس کے لیے ہرگز تیار نہ تھی۔ تو زاہد بھی یہ سوچ کر کانپ جاتا۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے رو رہے تھے تو بچے الگ پریشان تھے۔ بچوں کو ماں اور باپ دونوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان کو ماں باپ کی آپس کی لڑائی سے کوئی سروکار نہیں ہوتا، وہ تو بس دونوں کو اکٹھا دیکھنا چاہتے ہیں۔ آخر کار بچوں کی خاطر زاہد اور ثانیہ دونوں یہ سزا جھیلنے کے لیے تیار ہو گئے۔ زاہد نے ثانیہ کی شادی اپنے ایک دوست سے کروائی تھی۔ ثانیہ 6 مہینے ارشد کے نکاح میں رہی۔ بالآخر 6 مہینے بعد ارشد نے ثانیہ کو طلاق دے دی، کیونکہ نکاح سے پہلے یہ شرائط طے کی گئی تھی کہ ثانیہ کو ارشد نے طلاق دینی ہے۔ ثانیہ نے اپنی عدت پوری کی، حلالے کی شرائط پوری کی گئی اور ثانیہ اور زاہد پھر ایک ہو گئے۔ اس دوران ثانیہ کو کافی سمجھ آ چکی تھی۔ جب اس نے اپنا گھر دوبارہ بسانے کے لیے اتنی بڑی سزا جھیل لی تھی تو عقل تو آنا ہی تھی، مگر اب اس کے لیے وہ گھر پہلے سے بھی سخت جہنم ثابت ہوا تھا۔ اب وہاں اس کے خلاف محاذ بنا لیا گیا تھا۔ اسے اب دن رات اس بات کے طعنے ملنے لگے کہ کتنی بے حیا لڑکی ہے، بار بار شوہر بدلتی ہے، شریف عورت تو دوسرے مرد کا تصور بھی نہیں کر سکتی، اور یہ بے حیا 6 مہینے دوسرے مرد کے پاس رہ کر پھر آ گئی ہے۔ اور زاہد جو ثانیہ سے بے انتہا محبت کرتا تھا، اب اس کے دل سے ثانیہ اتر چکی تھی۔ اب نہ اسے اس سے محبت رہی، نہ اس کی ضرورتوں کا وہ خیال رکھتا تھا، بلکہ اب وہ اس کے لیے بالکل لا تعلق سا ہو گیا تھا۔ ثانیہ جو اپنے گھر اور بچوں کے لیے زاہد کی تمام غلطیوں کو بھلا کر پل صراط پر چل کر اس کے پاس دوبارہ آئی تھی، اپنی حیثیت گنوا بیٹھی تھی۔ اس کی نظروں میں وہ 2 کوڑی کی بھی نہیں رہی تھی، حالانکہ اس پل صراط سے گزرنے کے لیے زاہد نے ہی اسے مجبور کیا تھا، اور جب وہ اس کی محبت، گھر اور بچوں کی خاطر خاردار راستے پر ننگے پاؤں آبلہ پا چل کر آ گئی تو اس گھر میں نہ اس کو کسی نے عزت دی اور نہ ہی کوئی ازدواجی خوشی اس کو ملی۔
زاہد نے تو اپنی غلطیوں کی سزا بھی اسے ہی دے دی۔ اس کا وجود محض اس کے گھر والوں کی خدمت اور بچوں کے کام کے لیے مخصوص ہو گیا۔ وہ زاہد کی توجہ اور ازدواجی خوشیوں کو ترس گئی۔ اس کو تسلی کے 2 میٹھے بول بولنے والا شوہر بھی لا تعلق ہو گیا تھا۔ اس کو تو روٹی بھی بھیک کی طرح ملنے لگی تھی۔ اس کا وجود اچھوت کی طرح ہو گیا تھا جس سے سب دور دور رہتے تھے۔ شوہر نزدیک ہو کے بھی دور ہو گیا تھا۔ اب وہ عمر قید جھیل رہی تھی جو موت پر ہی ختم ہو گئی۔ بچے بھی ماں سے دور اور دھدیال والوں سے قریب ہو چکے تھے۔ اب اسے اپنی غلطیوں کا سخت افسوس تھا۔ اس نے زاہد کے کہنے پر اور اپنی پہلی محبت کو پانے کی خاطر دوسرے شوہر یعنی کہ ارشد سے لڑ جھگڑ کر رشتہ توڑوا دیا تھا، مگر اسے کچھ حاصل نہ ہوا۔ اب کرے تو کیا کرے؟ سب کشتیاں تو وہ جلا کر آئی تھی۔ یہ ہے ایک عورت کی کہانی جس کے قدم و تلے بھی جنت ہوتی ہے۔ اس عورت کی کہانی جسے حلالے نے 2 ٹکے کی عورت بنا دیا۔ حالانکہ اس میں زاہد بھی برابر کا قصوروار تھا، لیکن سزا صرف اور صرف ثانیہ کو ملی کیونکہ وہ ایک عورت ہے۔ ویورز، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجئے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل اردو اسٹوری پلس سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بھی ٹائم پر ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔